पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ करके दिया है लाल इन्हीं ने। स्वागत है दोस्तों आप सभी का सुनहरे लफ्ज में सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रताप बरी की नज़म। उससे पहले बता दूं दोस्तों, छात्रों के हंगामों के बीच प्रशासन ने मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी छात्र संघ चुनाव किया रद्द। चलिए पहले सुनते इमरान प्रताप बरी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जर्रे जर्रे में हमदर्दी और मोहब्बत होती, और मोहब्बत होती कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। कि पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने। परसों हमने फिर से हराया है, मुबारकबाद दूंगा भारत को पाकिस्तान पर क्रिकेट मैच जीतने की। आप याद करिए, भारत क्रिकेट का विश्व कप जीतता है पिछला, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को जीत का जश्न मनाना होता है, तो उन्हें कंधे पर उठाने के लिए गुजरात की मस्जिद के मुअज्जिन का लड़का यूसुफ पठान आगे आता है, उन्हें कंधे पे उठा के पूरे स्टेडियम के चक्कर लगाता है। यह कुव्वत, यह ताकत मस्जिद और मदरसों के उन छोटे छोटे दानों में है साहब। मैं एक सच बोलता हूं, 3 राष्ट्रपतियों के नाम गिनाता हूं, और अगर लग जाए कि सच है तो मैं मीडिया से गुजारिश करता हूं कि बहुत अंट-शंट छापा जाता है, एक सच ये भी छाप के बताएं आप। मैं पढ़ता हूं कि पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ करके दिया है लाल इन्हीं ने, दिया है लाल इन्हीं ने। 3 नाम गिना रहा हूं मैं कि निकले जाकिर फखरुद्दीन कलाम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। ये अनूठा मुशायरा है साहब, जिसमें रात के 2 बज रहे हैं और हमारा मुख्य अतिथि अभी तक मौजूद है। सामने की सफों में अभी तक ऐसे क्रीम लोग बैठे हैं जो देश और प्रदेश की राजनीति की दशा और दिशा तय करते हैं। मैं मुबारकबाद दूंगा। मैं बहुत ऐसे मुशायरे देखता हूं जहां चीफ गेस्ट आता है, शमा रोशन करता है और चला जाता है, क्योंकि हम शायर और कवि समाज का आईना हैं, और आईने के सामने बैठने की हिम्मत वही कर सकता है जिसका दामन साफ सुथरा हो। शिवपाल जी बैठे हैं तो यह साबित होता है कि वो समाज के इस आईने के सामने बैठने का उनमें साहस है। इसका मतलब कि उनका दामन बहुत साफ सुथरा है। एक बार उनकी मौजूदगी के लिए, उनके उर्दू की मोहब्बत के लिए पूरा पंडाल एक बार जोरदार ताली बजाए कि वो अभी तक यहाँ बैठ करके इस मुशायरे को जिंदगी दे रहे हैं, और मैं उम्मीद करूंगा कि आखिर तक देते रहेंगे। इससे ज्यादा गुजारिश क्या की जा सकती है। आज वो हालांकि फंसे भी हैं, इसमें कोई दोरा नहीं, लेकिन ये आपकी मोहब्बतें हैं कि वो आपकी मोहब्बत में पूरी रात कुर्बान कर रहे हैं। मैं पढ़ता हूं एक बंद साहब। 57 की जंग के बाद अंग्रेजों को लगा कि हिंदुस्तान पे हुकूमत बहुत मुश्किल है। हम लड़ रहे थे उस वक्त, हमसे छीनी गई थी हुकूमत। अंग्रेजों को लगा कि हिंदुस्तान पे हुकूमत बहुत मुश्किल है, हुकूमत करना है तो मुसलमानों को मिटाओ, मुसलमानों को मिटाना है तो कुरान मिटाओ। मैं एक बंद पढ़ता हूं, आपके आसपास के तमाम इलाके मेरे इन मिसरों के गवाह हैं कि एक साथ हजारों उलेमा को फांसियां दी गई और यह कहा गया कि इनकी लाशें तब तक मत उतरने देना जब तक अवाम में दहशत न फैल जाए और क्रांति की चिंगारी बुझ न जाए। मैं एक बंद पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। अगला मिसरा मुझे इसलिए बहुत पसंद है क्योंकि मेरी अम्मी को बहुत पसंद है। मैं पढ़ता हूं और एक हाथ को कसम देता हूं, ईमान में हरारत हो तो अगले मिसरे पे जिन्होंने अब तक हाथ नहीं खोले उन्हें भी कसम कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। किसी भी हाफिज के दिल से एक हर्फ मिटा ना पाए कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए।
کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹا نہ پائے، ایک حرف مٹا نہ پائے۔ لیا ہے اللہ نے ایسا بھی کام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے۔ آخری ناظرین، امام پرتاپ گڑھی کی نظم سننے کے بعد آپ اپنی رائے میں کیا کہنا چاہتے ہیں وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ آئیے دوستو منتخب حدیث سے کچھ خاص باتیں سنتے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم راستوں میں نہ بیٹھا کرو۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، رسول اللہ ہمارے لیے ان راستوں میں بیٹھنا ضروری ہے، ہم وہاں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر بیٹھنا ہی ہے تو راستے کے حقوق ادا کیا کرو۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، رسول اللہ راستے کے حقوق کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نگاہ کو نیچے رکھنا، تکلیف دہ چیزوں کو راستے سے ہٹا دینا یا خود تکلیف پہنچانے سے باز رہنا، سلام کا جواب دینا، نیکی کی نصیحت کرنا اور برائی سے روکنا۔ صحابہ رضی اللہ عنہ کی مراد یہ تھی کہ راستوں میں بیٹھنے سے بچنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں ہم اپنی مجلس رکھا کریں۔ اس لیے جب ہم چند لوگ کہیں مل جاتے ہیں تو وہیں راستہ میں بیٹھ جاتے ہیں اور اپنے دینی و دنیاوی امور کے بارے میں آپس میں رائے مشورہ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی حالت دریافت کرتے ہیں۔ اگر کوئی بیمار ہوتا ہے تو اس کے لیے علاج و معالجہ تجویز کرتے ہیں، اگر آپس میں کوئی رنجش ہو تو صلح و صفائی کرتے ہیں۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، لوگوں کے دلوں میں ایسے آگے پیچھے فتنے آئیں گے جس طرح چٹائی کے تن کے آگے پیچھے ایک دوسرے سے جھڑ جاتے ہیں، لہٰذا جو ان فتنوں میں سے کسی ایک فتنے کو قبول کر لے گا تو اس دل میں ایک سیاہ نقطہ لگ جائے گا، اور جو دل اس کو قبول نہیں کرے گا اس دل میں ایک سفید نشان لگ جائے گا، یہاں تک کہ دل دو قسم کے ہو جائیں گے، ایک سفید سنگ مرمر کی طرح جس کو کوئی فتنہ نقصان نہیں پہنچا سکے گا جب تک زمین و آسمان قائم ہے، یعنی جس طرح سنگ مرمر پر اس کے چلنے ہونے کی وجہ سے کوئی چیز نہیں ٹھہر سکتی، اسی طرح اس کے دل میں ایمان کے مضبوط ہونے کی وجہ سے کوئی فتنہ اثر انداز نہیں ہوگا۔ دوسری قسم دل کا سیاہ خاکی رنگ کے الٹے پیالہ کی طرح ہوگا، یعنی گناہوں کی کثرت سے دل سیاہ ہو جائے گا، اور جس طرح الٹے پیالہ میں کوئی چیز باقی نہیں رہتی اسی طرح اس دل میں گناہوں کی نفرت اور ایمان کا نور باقی نہیں رہے گا، جس کی وجہ سے جو نہ نیکی کو نیکی اور نہ برائی کو برائی سمجھے گا، صرف اپنی خواہشات پر عمل کرے گا جو اس کے دل میں رچ بس گئی ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے گھر چھوڑے اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے مال و جان سے جہاد کیا، اللہ تعالیٰ کے یہاں ان کے لیے بڑا درجہ ہے اور یہی لوگ پورے کامیاب ہیں۔ انہوں نے ان کے رب کو خوشخبری دینے میں اپنی رحمت اور رضامندی اور جنت کے باغوں کی جن میں انہوں نے ہمیشہ کی نعمتیں ملیں گی، ان جنتیوں میں سے لوگ ہمیشہ رہیں گے، بلا شبہ اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا اجر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور جو لوگ ہمارے دین کے لیے مشقتیں برداشت کرتے ہیں ہم ان کو ضرور اپنے تک پہنچنے کی راہیں سمجھا دیں گے، کیونکہ انہیں دو باتیں سمجھائیں گے، دوسروں کو ان باتوں کا احسان تک نہ ہوگا، اور بے شک اللہ تعالیٰ اخلاص کے عمل کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جو شخص محنت کرتا ہے اور اپنی ہی نفع کے لیے محنت کرتا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کو تو تمام جہان والوں میں سے کسی کی حاجت نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، کامل ایمان والے تو وہی لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، پھر عمر بھر کبھی شک نہیں کیا، یعنی اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول کی ہر بات کو تہہ دل سے تسلیم کیا اور اس میں کبھی شک نہ کیا، اور اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے راستے میں مشقتیں برداشت کی، یہی لوگ ایمان میں سچے ہیں۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں سے نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے سنہرے لفظ اور میں آپ کے ساتھ محمد عاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔